أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم زي وقار أهل علم، جس موضوع سے متعلق ابھی گفتگو ہوگی انشاءاللہ، ام عطیہ رضی اللہ عنہا. ام عطیہ رضی اللہ عنہا ایک خاتون ہیں، اور ایک عظیم خاتون ہیں، اور ایک نہایت چنندہ خواتین میں سے ہیں. زندگی بھر قربانیاں دیں اور پڑھیں پڑھائیں، جد و جہد سے عبارت ہے آپ کی زندگی. ہم سب کے لیے آپ کی زندگی نمونہ رکھتی ہے، خصوصیت کے ساتھ مدارس کی جو طالبات ہیں، فارغات ہیں، مبلغات ہیں، دعوت و تبلیغ سے جڑی ہوئی خواتین ہیں، ان سب کے لیے آپ کی زندگی بہت معنی رکھتی ہے. بلکہ میں نے ہماری انہی بہنوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس موضوع کا انتخاب کیا ہے. بھلے ہی میرے سامنے فی الحال رجال ہیں، اہل علم ہیں، لیکن میرے دل و دماغ میں یہی بہنیں ہیں اصلاً، اور آپ کی وساطت سے بھی یہ باتیں ان تک پہنچیں کہ ام عطیہ رضی اللہ عنہ کی زندگی کس قدر عظیم الشان زندگی ہے. ام عطیہ رضی اللہ عنہ کی زندگی سے متعلق دو باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. پہلی بات، سرسری طور پر آپ کا ایک تعارف، آپ کا نام، آپ کا خاندان، اور اسلامی زندگی سے متعلق آپ کا آغاز، آپ کی جد و جہد. پھر جو اصل موضوع ہے کہ مدارس کی طالبات اور فارغات کی زندگی کے لیے ان کی زندگی میں جو عظیم الشان نمونہ ہے، وہ پھر میں آپ کو مختصر رکھوں گا. تو اس طرح سے دو باتیں میری آج کی اس نشست میں ہوں گی انشاءاللہ. آپ کا جو نام ہے وہ علمی دنیا میں، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کنیت سے جانی جاتی تھی، ام عطیہ. آپ علیہ السلام کی زندگی میں آپ نام سے بھی پکاری جاتی تھی. ان کا نام تھا نصیبہ، نصیبہ بنت الحارث. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اور یحییٰ بن معین رحمہ اللہ معروف علماء میں سے ہیں. ان کا نقطہ نظر یہ تھا کہ ان کا جو نام ہے وہ نصیبہ بنت کعب، لیکن حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ نے اس بات کو یعنی رد کیا ہے، اور کہا ہے کہ نصیبہ بنت کعب جو صحابیہ ہیں وہ ام عمارہ تھیں، اور نصیبہ بنت الحارث وہ ام عطیہ ہیں رضی اللہ عنہا. اور محققین نے ابن عبد البر رحمہ اللہ کی بات ہی پر اعتماد کیا ہے اور اسی کو راجع قرار دیا ہے. آپ دیکھیں گے کہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ علیہ صحابہ میں، اور ان سے پہلے یعنی ابو الحسن علی ابن الاثیر الجزری رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے اسد الغابہ فی معرفت صحابہ، بقیہ بھی جو سیرت نگار ہیں جنہوں نے صحابہ کی زندگی کو لکھا ہے، صحابیات کی زندگی کو، انہوں نے یہی نام ان کا راجح طور پر قرار دیا ہے کہ نصیبہ بنت الحارث. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دادا ہیں عبد المطلب، ان کے جو والد ہیں ہاشم، ہم جانتے ہیں جو بھی سیرت پڑھے ہیں کہ وہ مدینہ گئے تھے، جس دور میں اس کا نام تھا یثرب، وہیں پر ان کی شادی ہوئی تھی، پھر وہاں سے وہ بیت المقدس گئے تھے، وہاں پر ان کا انتقال ہو گیا. تو عبد المطلب جس کی ان کے جو والد ہیں ہاشم،
یثرب جو مدینہ الرسول ہے وہاں جس خاندان سے انہوں نے شادی کی تھی وہ بنو نجار سے اور اسی خانوادے سے ہیں یہ. اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پھوپیاں ہیں آبا و اجداد کے اعتبار سے یوں رسول اللہ کا ان سے یہ تعلق ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کسی نے اس تعلق اشارہ نہیں کیا ہے کہ یہ مدینہ کے یعنی جو کس قبیلے سے ہیں کس خاندان سے ہیں. اللہ جزائے خیر دے محمد بن سعد کو رحمہ اللہ, ان کی جو کتاب ہے الطبقات الکبریٰ اس میں انہوں نے صحابیات کا جو فہرست انہوں نے تیار کی ہے اس میں انصاری صحابہ جو ہیں انصاری صحابیات ان کے الگ سے فہرست انہوں نے ترتیب دی ہے. پھر انصاری صحابیات میں کون کس قبیلے کی ہیں پھر ان کے نام پھر قبیلے کے اعتبار سے انہوں نے جو ہے مندرج کی ہیں. تو اس اعتبار سے بنو النجار ایک بڑا قبیلہ ہے. پھر اس کی بھی کافی شاخیں ہیں تو اس میں سے ایک شاخ ہے مالک ہے ایک صاحب مالک بن نجار. تو ان کی نسل سے یہ ہیں ام عطیہ رضی اللہ عنہا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس تعلق سے آپ کا جو ہے رشتہ بھی ہے. ام عطیہ رضی اللہ عنہا کی زندگی سے متعلق مجھے جو حیرانی ہوئی ہے وہ یہ کہ آپ کے والد آپ کی والدہ آپ کے شوہر آپ کے بچے آپ کا خاندان آپ کا گھرانہ یعنی اس تعلق سے کوئی خبر نہیں ملتی ہے. ایسے معلوم ہوتا ہے کہ تنہا خاتون تھی. ایسے معلوم ہوتا ہے کہ اس خاتون نے وقف کر دی ہے اپنی زندگی کو صرف دین کی نشر و اشاعت کے لیے پڑھنے پڑھانے کے لیے قربانی دینے کے لیے خدمت خلق کے لیے پوری زندگی اسی سے عبارت ہے ان کی. سبحان اللہ ان کے گھر والوں سے متعلق کوئی خبر نہیں مل سکی. ان کے والد سے متعلق کوئی خاص معلومات نہیں. ان کے بچوں سے متعلق معلومات نہیں. ان کے شوہر سے متعلق معلومات نہیں. البتہ ام عطیہ رضی اللہ عنہ کی ایک بہن کا نام ملتا ہے جسے ابن عبدالبر رحمہ اللہ نے الاستعاب میں ذکر کیا ہے. ضباعہ نام تھا ان کا ضباعہ بنت الحارث. ان سے متعلق اتنی باتیں ملتی ہیں کہ جو ہے بہت ہی فصیح اللسان تھی وہ اور صحابیات میں حسن و جمال میں نمایاں تھیں وہ اور طویل القامہ تھی. اس اعتبار سے ان کی بھی جو ظاہری حیات ہے ایسے ہی معلوم ہوتی ہے ام عطیہ کی رضی اللہ عنہ. اس سے ہٹ کر کے ان کے گھرانے سے متعلق میں جو ایک موضوع کے تحت جو تیاری کیا ہوں بلکہ اس کے تعلق سے میں نے کافی کھوج کی ہے کافی دعائیں کی اللہ تعالیٰ سے کہ جو ہے میرا سینہ شرح کو اللہ تعالیٰ شرح صدر فرمائے اور مجھے جو ہے وہاں تک پہنچائے لیکن تلاش بسیار کے باوجود بھی ہلکی پھلکی معلومات بھی نہیں مل سکی ہیں ان کے گھرانے سے متعلق. ایک آدھ جو باتیں تھیں وہ آگے میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. تو ام عطیہ رضی اللہ عنہا کی یہ زندگی ہے. ام عطیہ رضی اللہ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے مدینہ کو آئے تو آغاز میں جو صحابہ آپ کے پاس گئے تھے بڑی تعداد میں جسے بیعت العقبہ کہا جاتا ہے اس میں جو چنندہ خواتین تھیں ان میں سے یہ بھی تھیں ام عطیہ رضی اللہ عنہا اور آغاز ہی میں اسلام قبول کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ رشتہ تھا یعنی غضب کی عقیدت تھی. سبحان اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سبوں سے بیعت لی اس وقت اور خواتین سے بھی آپ نے بیعت لی. اللہ رب العالمین نے سورۃ الممتحنہ میں بیان فرمایا یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک علی ان لا یشرکن باللہ شیئا ولا یزنین ولا یقتلن اولادہن ولا یأتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن ولا یعصینک فی معروف فبایعہن واستغفر لہن اللہ. یہ جو آیت کریمہ تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پڑھ کر کے سنایا اور بیعت لی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مصافحہ نہیں فرمایا زبانی آپ نے بیعت لی خواتین سے. معروف بات ہے سب کو معلوم سب جانتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نوحہ سے یہ کہتی ہیں جیسے صحیح بخاری کی حدیث ہے کتاب الجنائز کی کہ ام عطیہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع فرمایا اور ہم سے بیعت لی کہ ہم نوحہ نہیں کریں گی یعنی چیخ پکار سے نہیں روئیں گی جب کسی کا انتقال ہو جائے. نہانا عن النیاحہ اور جب بیعت لی رسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں کہ فقبضت امرأة یدہا ایک خاتون نے اپنا ہاتھ جو ہے کھینچ لیا کہ اس پر میں بیعت نہیں کروں گی فی الحال یعنی یہی تھی یہی مقصود ہے ام عطیہ رضی اللہ عنہ یہ کہتی ہیں کہ اپنے ہاتھ جو ہے پیچھے کر لی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگی کہ اے اللہ کے رسول اسعدتنی بنی فلانا کہ ایک خاتون ہے اسعدتنی امرأة من بنی فلانا فلاں خاندان کی فلاں قبیلے کی ایک خاتون ہے جب میرے گھرانے میں کسی کا انتقال ہو جاتا تو وہ آ کر کے رویا کرتی تھی اس سے ہمارا جو ایک معاہدہ ہے میں چاہتی ہوں کہ اريد ان اجزي بها میں اس کا بدلہ چکا کے آؤں جب اس کے گھر میں کسی کا انتقال ہو جائے جس سے ہمارا معاہدہ ہے وہ میں ختم کر لوں گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہیں کہا. صحیح بخاری کی حدیث ہے یہ کتاب و تفسیر میں اٹھا کے دیکھ سکتے ہیں آپ کتاب سورۃ الممتحنہ کی تفسیر میں. تو آپ علیہ السلام جو ہے چلے گئے وہاں سے فانطلقت یہ خاتون بھی چلی گئیں
اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ دوبارہ آئیں، ورجعت وبایعت علیہا، اور وبایعت علیہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر دوبارہ بیعت کی کہ جو ہے میں اب سے نوحہ خانے سے متعلق اپنے آپ کو بچا کے رکھوں گی باذن اللہ. اس قدر صاف دل، اس قدر صدق پر مبنی زندگی، اور اس قدر جو ہے یعنی جو بات تھی سامنے سامنے انہوں نے رکھ دی. اسی لیے ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ نیاحت کا جو معاملہ ہے نوحہ خانے کا، وہ بھی شراب کی طرح بتدریج جو ہے اس کی تحریم ہوئی ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت جو ہے ان کے لیے ایک چھوٹ دی، کیونکہ معاملہ اتنا سنگین تھا کہ آسانی سے ایک بات ایک ہی مرحلے میں اس بات کو ختم نہیں کیا جا سکتا تھا. ام عطیہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جن خواتین نے اس وقت بیعت لی، وہ کافی بڑی تعداد میں خواتین تھیں، کہتے ہیں کہ جہاں تک مسئلہ النیاحہ کا ہے، نوحہ خانی کا ہے، جتنی بھی خواتین نے بیعت کی تھی سب جو ہے مکر گئے اس سے، کہیں نہ کہیں جو چوک ہو گئی، لیکن سوائے پانچ خواتین کی جو اس پر ڈٹے رہے، اور ان کے انہوں نے نام لیے، صحیح بخاری کی حدیث ہے کتاب الجنائز کی، اور صحیح مسلم بھی کتاب الجنائز میں وہ حدیث ہے. ام عطیہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ ایک تو ام سلیم رضی اللہ عنہ، ایک ام العلا رضی اللہ عنہ جو عثمان ابن مزعون کی جو ہے زوجہ محترمہ تھی، ایک تھی معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کی بیوی جن کا نام تھا ام عمر ابن خلاد، یا معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کی ماں کا بھی نام آتا ہے، وہ بھی ایک طرح سے روایت ہے، جن کا نام جو ہے ہند آتا ہے، ہند ایک طرح سے، اور جو ہے خود یہ ذاتی طور پر یہ خود تھی. ایک اور تھی جو ابو صبرہ کی بیٹی کا نام آتا ہے، یعنی ابنۃ ابی صبرہ اس طرح سے نام آتا ہے. تو ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ وہ ان کا نام تھا ام کلثوم. تو یہ پانچ خواتین تھیں جو اس پر باقی رہیں. یہ مقصود نہیں ہے کہ مدینہ کی جتنی بھی خواتین تھیں سب کے سب جو ہے اس میں ایسے مکر گئی، نہیں، اس وقت جنہوں نے بیعت کی. اچھا، یہاں پر ایک بات ہے، لطیف بات ہے، وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے جو جانے کے لیے کہا یا خاموشی اختیار فرمائی، تو کیا وہ ام عطیہ رضی اللہ عنہ کے خصائص میں سے ہیں، ان کی خصوصیت تھی جو اللہ کے رسول نے انہیں تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دی؟ نہیں، بات ایسی نہیں ہے، اس کے لیے ان کے لیے ان کے خصائص میں سے نہیں ہے. ابن حجر رحمہ اللہ جو دنیا کے ایک عظیم الشان محقق ہیں، آپ نے کتاب التفسیر جو صحیح بخاری کی ہے، سورۃ الممتحنہ کی تفسیر کرتے انہوں نے کہا کہ حکیم بنت خالد، ایک خاتون ہے خولہ بنت حکیم، ایک ہے خولہ بنت حکیم، ایک ہے ام سلمہ ام المؤمنین، نہیں، ام سلمہ اسماء بنت یزید، یہ خواتین بھی رسول اللہ کے پاس آئی تھیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہمیں نوحہ خانی کا کچھ موقع دیں، کیونکہ ہمارے معاہدات ہیں کچھ قبیلوں سے، کیونکہ وہ ہمارے گھرانوں میں آتے ہیں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سب کے لیے چھوٹ دی. تو اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ جو ہے آغاز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ معاملہ اختیار فرمایا. آگے بات کرنے سے پہلے ایک بات میں آپ کے سامنے یہ بھی ذکر کر دوں کہ ام عطیہ رضی اللہ عنہ کی فضیلت کی اگر بات کرتے ہیں تو وہ صحابیاں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب ہے آپ کو، لیکن ان کا نام لے کر کوئی خاص فضیلت ہے کیا؟ اس تعلق سے ایسی کوئی فضیلت ہمارے علم میں نہیں ہے. ڈاکٹر سعود الساعدی جو جامعہ اسلامیہ کے استاذ ہیں، انتقال ہو گیا، جن کو فضائل الصحابہ جو 12 جلدوں پر دکتورہ کا رسالہ ہے ان کا، اس میں بھی جو ہے ان کے نام پر کوئی خاص خصوصیت نہیں ہے. البتہ انصاری صحابہ سے متعلق جو آیات ہیں فضائل میں، جو احادیث ہیں، اس ضمن میں یہ بھی آ جاتی ہیں، بحیثیت صحابی ہونے کے بھی جو فضائل ہیں کتاب السنت میں اس میں بھی ہیں، بحیثیت انصاری صحابہ سے متعلق جو کتاب السنت میں جو نصوص ملتے ہیں فضائل پر، اس ضمن میں یہ بھی آ جاتی ہیں. خاص نام لے کر ان کی کوئی فضیلت بیان کی گئی ہو ایسے ہمارے علم میں نہیں ہے. ام عطیہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اب اندازہ لگائیے کس قدر بہادر خاتون ہیں، اور کس قدر مضبوط دل ہے ان کا، اور کس قدر جو ہے یعنی قوی اعضاء ہیں ان کے، اور ارادے کتنے مضبوط ان کے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تقریباً احد سے لے کر کے ہر غزوے میں شریک تھی، تقریباً غزوات میں شریک تھی. صحیح مسلم کی ایک حدیث آتی ہے، ام عطیہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ کنت غزوت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 7 غزوات. اندازہ لگا رہے ہیں آپ، ایک خاتون ام عطیہ رضی اللہ عنہ، میں واللہ کہتا ہوں یعنی جب ان کی زندگی کو پڑھا تو بہت کنٹرول کر رہا ہوں میں فی الحال بھی، یعنی کنٹرول نہیں کر سکا میں، برداشت نہیں کر سکا میں، اور قابو نہیں پایا اپنے آپ پر، سبحان اللہ، اس قدر قربانیوں سے بھری زندگی ہے ان کی. ام عطیہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ 7 غزوات میں شریک تھی، سبحان اللہ العظیم، معمولی بات نہیں. کہتے اخلفہم فی رحالہم، جو مجاہدین کے جو خیمے لگائے جاتے تھے اس کے پیچھے رہتی تھی میں، فاصنع لہم الطعام، ان سب کے لیے میں کھانا بنایا کرتی تھی، اور اداوی الجرحا، جو زخمی ہو جایا کرتے تھے ان کی مرہم پٹی کرتی تھی میں، اور واقوم علی المرضى، اور جو بیمار ہو جاتے تھے ان کی بیمار پرسی کرتی تھی، سبحان اللہ العظیم. اندازہ لگائیے آپ، یعنی ام عطیہ رضی اللہ عنہ اپنی زندگی بتا رہے ہیں. دیکھیے یہ جو چیز ہوتی ہے، اگر کسی کو پتہ بھی نہ چلے
اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو جانتا ہے، لیکن رب العالمین اس قدر عظیم قربانیوں کو محفوظ فرماتے ہیں، لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ ام عطیہ رضی اللہ عنہا کی زندگی کو جب میں پڑھا تو سب سے پہلے میں نے اپنے نفس کو، اپنے نفس کی ملامت کی، میں نے کہ اتنی مشہور صحابیہ، اتنی عظیم خدمات، اور ہم صرف نام سے واقف ہیں، سبحان اللہ، کردار سے واقف نہیں ہیں، صرف ام عطیہ کے نام سے معروف ہیں، ان کی جد و جہد سے ہم بالکل بھی واقف نہیں ہیں۔ یا اللہ، وہ تعجب ہوا مجھے۔ ام عطیہ رضی اللہ عنہا کی زندگی سے متعلق ایک بات یہ بھی معلوم کر لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی ازواج مطہرات اور آپ کے گھرانے سے آپ کو بہت محبت، اتنی عقیدت، اتنی عقیدت۔ میں ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں، آپ اندازہ لگا لیجئے۔ حالانکہ ایک غریب خاتون ہیں، کوئی مالدار خاتون نہیں، متوسط درجے کی بھی نہیں تھیں۔ اس واقعے سے اندازہ لگائیے آپ، امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے الجامعہ الصحیح کی کتاب الزکات میں، اور امام مسلم بھی اپنے الجامعہ الصحیح کی کتاب الزکات میں لے کر آئے، نہیں کتاب الزکات ہی میں، دونوں میں بھی، صحیحین میں۔ ام عطیہ رضی اللہ عنہا کا جو واقعہ ہے وہ ام المؤمنین عائشہ بتاتی ہیں۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک بکری جو کہ زکوٰۃ کی تھی وہ ان کو دی۔ کیوں دی ان کو؟ اس لیے کہ مستحق تھی وہ، یعنی زکوٰۃ لینے والی خاتون تھی، اندازہ لگائیے آپ، یعنی ایک غربت والی زندگی، ان کو دے کر کے بھیجی ہوں، اللہ کے سنے دے کر بھیجا ان کو۔ تو ام عطیہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ جو ہے فبعثت الی عائشہ منہا بشیء، اس حصے میں سے جو میرے نام پر آیا تھا ایک حصہ میں نے عائشہ کے لیے بھیج دیا رضی اللہ عنہا، تاکہ وہ بھی پکائیں، رسول اللہ کو کھلائیں۔ عقیدت دیکھیے آپ۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کو آئے، اور آ کر کے آپ کے ایک معمول کے مطابق آپ نے پوچھا کہ حل عندکم شیء، کھانے پینے کے لیے کوئی چیز ہے کیا؟ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا کہ ہمارے پاس تو کھانے پینے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے، سوائے کس چیز کے؟ الا ان نصیبہ بعثت الینا بالشات التی بعثتم بها الیہا، سوائے ایک بکری کے، جو بکری کے آپ نے جو ام عطیہ کو بھیجا تھا نا آپ نے نصیبہ کو، اس میں سے ایک حصہ انہوں نے ہمارے لیے بھیجا ہے۔ اللہ کے رسول نے کہا کرے پیش کرو ہماری خدمت میں، پیش کیجیے، فإنها قد بلغت محلها، اب تو وہ اپنی جگہ پر پہنچی، نہیں ان کے لیے تو تھا وہ، ان کے لیے زکوٰۃ کا معاملہ تھا، صدقے کا معاملہ تھا، لیکن جب انہوں نے اپنی ملکیت سے لے کر کے ہمارے پاس بھیجا تو وہ ایک ہدیے کی شکل ہے، اس کی ایک تحفے کی شکل ہے، اپنے صحیح رخ پہ آئی ہے وہ چیز۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس ایک بکری تھی، آپ کے گھر کے لیے نہیں تھی، آپ کے گھر کے لیے نہیں، کیونکہ زکوٰۃ کی چیز ہے وہ، اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانت داری اور آپ کی ایمانداری، اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اور ہم ایک معلم ہیں، ایک دینی اور روحانی پیشوا ہیں، اور امت مسلمہ کے ایک قائد ہیں ہم، تو ہم کو اس طرح کے مال کی کتنے تحفظ کی ضرورت ہے، اندازہ لگائیے کہ لوگ اعتبار کر کے ہم پر زکوٰۃ کا اور صدقے کا مال دیتے ہیں کہ فلاں تک پہنچائیں، فلاں کو دے دیں، تو کس قدر امین ہونے کی ضرورت ہے ہم لوگوں کو۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں چولہا نہیں جل رہا ہے، تو زکوٰۃ کی بکری آئی تھی ان کے نام پہ بھیج دیا آپ نے، اور انہوں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر داری میں فوراً دے کر کے بھیجا، اور آپ علیہ السلام سے ان کا علاقہ دیکھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کڑی نگاہ دیکھی کہ کس کے گھر میں کیا نہیں ہے، اور آپ کی بھی والیہانہ عقیدت دیکھے، اللہ اکبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کا بڑا گہرا تعلق، آپ اندازہ لگائیے اس بات سے بھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیٹیاں تھیں، اور سب سے بڑی بیٹی زینب رضی اللہ عنہا، 8 ہجری کے بالکل آغاز میں ان کا انتقال ہوا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ کہتی ہیں، صحیح بخاری کی حدیث کتاب الجنائز کی، ام عطیہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ فدخل علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین توفیت ابنته، یعنی الفاظ میں سنانا چاہ رہا ہوں آپ کو، دخل علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ہمارے پاس آئے، میرے پاس آئے، اور مجھ سے اپیل، گویا کہ مجھے لے کے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ غسل دیں ان کو، یعنی ام عطیہ رضی اللہ عنہ اکیلی خاتون تھیں، آپ کی ازواج مطہرات نہیں تھیں یا دیگر خواتین، انصاری خواتین نہیں تھیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں کو بلایا ان میں سے ان یہ بھی تھیں۔ ایک اعتبار کی ضرورت ہے، ایک مہارت کی ضرورت ہے، ایک مضبوط دل کی ضرورت ہے، کیونکہ آسان کام نہیں ہے کہ ایک انسان کا انتقال ہو چکا ہو اس کے قریب جائیں، لوگ ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں، خاص کر اگر خواتین کی بات کرتے ہیں تو۔ لیکن ام عطیہ رضی اللہ عنہ کی زندگی کو رسول اللہ نے پڑھ لیا تھا شروع دن سے کہ آغاز میں آ کے بیعت کی ہیں، اس کے لیے بھی بڑا دل چاہیے تھا، رسول اللہ نے دیکھا ان کو صلی اللہ علیہ وسلم، سچی تھی وہ گفتار کے اعتبار سے، پرکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو، پورے غزوات میں شریک تھی وہ، اپنی عفت کی پر آنچ آنے نہیں دی انہوں نے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قدر ان کو تاڑا، ان کو سبحان اللہ، معمولی بات نہیں۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کام لیا، اور آپ نے اتنی باریکی سے سمجھایا ان کو کہ کیسے غسل دینا چاہیے، پھر کیا کرنا چاہیے، پھر کیا کرنا چاہیے، تکفین کیسے ہونی چاہیے، سب چیزیں رسول اللہ نے ان کو بتائیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ قبر میں تدفین کے لیے کوئی عورت نہیں اتر سکتی، عورت کے لیے بھی عورت نہیں اتر سکتی،
کاندھا بھی نہیں دے سکتے ایک عورت کسی جنازے کو، لیکن جہاں تک عورتوں سے خدمت لینے کی بات تھی رسول اللہ نے پوری ذمہ داری ان کو سونپی، اور ان کے ساتھ کچھ اور بھی خواتین تھیں۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے اس قدر گہرا تعلق ان کا، اور صرف تعلق نہیں بلکہ رسول اللہ کا اعتماد دیکھے، اعتبار دیکھے، علمی اعتبار سے ان کا وزن دیکھے جو رسول اللہ نے ان کو دیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ باتیں ان کی تعارفی باتیں تھیں۔ دیکھیں ہماری جو یہ بدھ والی کلاس ہوتی ہے، نہایت اختصار سے میں آپ کے سامنے ذہن سازی کے طور پر رکھنا چاہتا ہوں، اس میں جو ہے میں علمی جو مشغافیاں ہوتی ہیں وہ میں نہیں رکھنا چاہتا ہوں، جزئیات میں نہیں جانا چاہتا ہوں، ایک فکرہ دینا چاہتا ہوں، یہی میرا مقصود ہوتا ہے۔ تو یہ ان کا ایک تعارف تھا، ورنہ اگر ہم اس ایک ایک حدیث کو لے کے پڑھتے جو ان کے تعارف سے متعلق ہیں تو ہم اور بھی بہت ساری باتیں آپ کے سامنے رکھتے جو شارحین حدیث، سیرت نگار وغیرہ نے ان کی زندگی سے متعلق رکھا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد ہوا ایسے کہ دیکھیں، میں نے جیسے کہا کہ ان کا جو گھرانہ ہے، ان کا جو اسرہ ہے، بیوی بچے ہیں، بیوی کہہ رہا ہوں، ان کے جو شوہر ہیں، ان کے جو بچے ہیں، ان کے دیگر اقربا ہیں، میں جس قدر ڈھونڈ سکتا تھا، میرے پاس جتنے وسائل تھے، المکتبۃ الشاملہ ہے، ایک ٹھاٹے مارتا سمندر ہے کتابوں کی شکل میں میرے پاس الحمدللہ، نیٹ کا دور ہے یہ جس میں آپ متنوع الفاظ ڈال کر کے جو ہے کیا کچھ عکس کر سکتے آپ، اس کے باوجود بھی مجھے ان کے گھرانے سے متعلق کوئی خاص خبر نہیں مل سکی سوائے جزوی کچھ چیزوں کی، جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ مثلا دیکھیں صحیح بخاری کی ایک حدیث آتی ہے کتاب الجنائز کی، محمد ابن سیرین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ وہ بصری علماء میں سے ہیں، بصرہ میں رہا کرتے تھے، وہ کہتے ہیں کہ ایک خاتون ہمارے پاس آئیں، ایک خاتون ہمارے پاس آئیں، اور کیوں آئیں وہ، اس لیے کہ جو ام عطیہ ہیں رضی اللہ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد، صدیقی دور کی اگر بات کرتے ہیں، ابو بکر کے دور کی، عمر بن خطاب کے دور کی، تو فتوحات کا دور، اسلامی جو حدود ہیں وہ وسیع سے وسیع تر ہوتی جا رہی تھی۔ ان کے جو فرزند ہیں، ان کا نام کیا ہے یہ نہیں معلوم ہو سکا، ابن حجر نے بھی کہا کہ جو ہے میں ان کے نام سے واقف نہیں ہو سکا۔ ان کے جو فرزند ہیں وہ بھی مجاہدین کے دستے میں شامل تھے، شریک تھے، اور جو ہے یعنی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں تو بالکل یعنی ایران فتح ہوا، عراق فتح ہوا، ملک شام فتح ہوا، ادھر مصر فتح ہوا، تو یہ اس طرف جو عراقی جو سعد بن ابی وقاص کی سرکردگی میں جو پورا عراق اور ایران جو فتح ہوا ہے، تو اس میں یہ بھی شریک تھے ان کے فرزند بھی۔ تو پھر بالآخر جو ہے ایک زمانے کی میں بات کر رہا ہوں، عثمانی دور کے بعد کی بات میں بات کر رہا ہوں، عثمانی دور کے بعد یعنی معاویہ کے دور کی بھی بات کر لے سکتے ہیں آپ رضی اللہ عنہ، قریب، تو وہاں پر جو ہے اس وقت ان کے فرزند جو ہے کافی بیمار ہو گئے تھے، حالانکہ عثمانی دور تک یہ مدینہ ہی میں تھی، بصرہ نہیں گئی تھی، مدینہ ہی میں ہی تھی، لیکن جو ہے جب ان کے فرزند جب بیمار پڑ گئے اور ان کے فرزند بصرہ میں تھے، جب ان کو خبر ملی تو پھر جو ہے ان کا کلیجہ منہ کو آ گیا، برداشت نہیں کر پائیں، فوراً مدینہ سے نکلیں اور بصرہ گئیں اپنے بچے کے پاس۔ جیسے وہاں پر پہنچی، پہنچنے سے دو دن پہلے ہی ان کے بیٹے کا انتقال ہو گیا تھا۔ کہتے ہیں کہ جو تبادر ابنن لہا فلم تدرکو، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے کتاب الجنائز کی، کہ اپنے بیٹے کے پاس پہنچیں اور بیٹے کو جو یہ پانی سکیں۔ صرف یہ ایک واقعہ مجھے مل سکا جہاں ان کے گھرانے سے متعلق کوئی بات آئی ہو، جہاں جذباتی طور پر اپنے گھرانے سے متعلق وہ کیا سوچتے ہیں معلوم ہوتا ہے، ورنہ یہ خاتون کی زندگی آپ پڑھیے، صرف قربانیاں، صرف قربانیاں، اٹھنا بیٹھنا صرف دین، واللہ یعنی غیر معمولی متاثر ہوا ہوں، بلکہ متاثر نہیں، ذاتی طور پر میں اپنے نفس کو بہت ملامت کیا ہوں کہ ہم کس قدر غافل ہیں ہمارے ان صحابیات سے، اللہ اکبر۔ تو ام عطیہ رضی اللہ عنہ بصرہ گئیں اپنے بیٹے کے اعتبار سے، بیٹے سے ملنے کے لیے، بیٹے کا تو انتقال ہو گیا لیکن وہیں پر انہوں نے سکونت اختیار کر لی، اور زبردست فقیہہ تھیں، زبردست ٹھوس علم تھا آپ کا، بہت قوی علم تھا آپ کا، رسول اللہ نے اعتبار کیا آپ کے علم سے متعلق، مخصوص میدان کی اگر بات کرتے ہیں۔ تو اسی لیے میرا جو موضوع ہے، یعنی ہماری جو وہ بہنیں جو طالبات ہیں کسی مدرسے کی، یا فارغات ہیں، تبلیغ سے جڑی ہیں، دعوت سے جڑی ہیں، اور جو ہے ضروری نہیں کہ جو ہے وہ کس مستوی کی ہیں، کسی بھی مستوی کی ہوں، اپنے گھر میں رہ کر کے جو کام کرتے ہیں کسی طور پر بھی، ان کے لیے عظیم نمونہ رکھتی ہیں ان کی زندگی۔ یہ بصرہ میں تھیں اور بصرہ میں رہیں، اور علماء بصرہ میں آپ کا شمار ہوا۔ حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ نے الاستیعاب میں لکھا ہے کہ ان ام عطیہ یعنی تعد من علماء اہل البصرہ، یعنی بصرہ کے علماء میں آپ کا شمار ہوتا ہے، یعنی مطلب وہاں کے علماء میں آپ کا شمار ہوتا ہے، صرف بصرہ کے لوگوں میں سے نہیں، عام خواتین میں سے نہیں، بصرہ کے علماء میں سے۔ اسی لیے مسند احمد اٹھا کر کے دیکھیں آپ، مسند احمد میں ام عطیہ رضی اللہ عنہا کی جو احادیث اکجا کر کے ترتیب دی گئی ہیں وہ 12 ہی احادیث ہیں، وہ 12 حدیثیں ہیں، لیکن جو ہے مسند البصریین جو ہے آپ اس میں دیکھیں گے کہ جو ہے بالکل اواخر میں ام عطیہ کی بھی مسند ہے مسند البصریین میں۔ یہ بتانا چاہ رہا ہوں میں کہ علماء بصرہ میں آپ کا شمار ہوتا ہے ام عطیہ رضی اللہ عنہا کا۔
یہ تو آپ کا تعارف تھا، اب دیکھیں ان کی اصل زندگی سے متعلق میں چار باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ دیکھیں میں میرے سامنے آپ اہل علم بیٹھے ہیں، لیکن میرے مخاطب جو ہیں وہ ہماری بہنیں ہیں جو طالبات ہیں دینی مدارس کی، جو فارغات ہیں، جو دینی مدارس سے فارغ ہوئی ہیں، خریجات ہیں، میں ان سے مخاطب ہوں، وہی میرے اصل ہدف ہیں۔ میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ وہ مدارس میں 8 سال پڑھتے ہیں، معمولی بات نہیں، زندگی کا 8 سال 8 سالہ حصہ کیا سمجھتے ہیں، کتنی بڑی بات ہے، 1 سال 2 سال کر کے نکالیے، 8 سال معمولی بات ہے، سبحان اللہ العظیم۔ ہم عربی زبان پڑھتے ہیں، صرف و نحو پڑھتے ہیں، ہم جو ہے عربی ادب پڑھتے ہیں، عربی ادب کی اگر بات کرتے ہیں، ہم فقہ الحدیث پڑھتے ہیں، اصول فقہ پڑھتے ہیں، قواعد فقہیہ پڑھتے ہیں، حدیث کی شروحات پڑھتے ہیں، تفاسیر پڑھتے ہیں، اصول تفسیر پڑھتے ہیں، اور جو ہے فتاوی سے متعلق پڑھتے ہیں، اور پھر ہر فن کے ماہر اساتذہ سے پڑھتے ہیں، اور اتنا عرصہ لگا کے پڑھتے ہیں، محنت کرتے ہیں، ہمارے اوپر اتنا پیسہ خرچ ہوتا ہے، زندگی کا اتنا وقت ہم نے لگایا ہے، تو پھر 8 سال کے بعد محض شادی کی وجہ سے کیوں ہم اس قدر بھول جاتے ہیں ساری چیزیں، کیوں فوت ہو جاتی ہیں ساری چیزیں؟ ٹھیک ہے مرد حضرات کے لیے میادین بہت ہیں، لیکن ہماری بہنیں بھی اپنے آپ کو کمتر نہ سمجھیں، اپنا دائرہ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انہیں عطا کیا ہے اس اعتبار سے اپنے میدان میں پختگی حاصل کریں۔ میں ام عطیہ کی جو میں بات کر رہا ہوں رضی اللہ عنہا، آپ دیکھیں گے کہ میں جو چار چیزیں ان کی زندگی کے رکھنے جا رہا ہوں وہ وہی باتیں ہیں جو ان کی زندگی سے متعلق ہیں، ایک خاتون کے اعتبار سے، بحیثیت ایک عورت، بحیثیت ایک خاتون، ایک معلمہ کے اعتبار سے، تاکہ کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ جو ہے یہ سب دو مرد حضرات بھی کرتے ہیں، میں خواتین سے مخاطب ہونے جا رہا ہوں، وہ اپنے دائرے سے متعلق باتیں کریں، اپنے دائرے سے متعلق تخصص متخصص ہوں اور اس میں مہارت حاصل کریں۔ دیکھیں چار باتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ محمد ابن سیرین رحمہ اللہ کہتے ہیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے، بلکہ صحیحین کی حدیث ہے، کتاب الجنائز صحیح بخاری کی اور کتاب الجنائز صحیح مسلم کی بھی، محمد ابن سیرین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جب ام عطیہ مدینہ سے بصرہ کو آئیں، ان کے فرزند کا انتقال ہو چکا تھا 2 دن پہلے ہی، یعنی جب پہنچی، پہنچنے سے 2 دن پہلے ان کا انتقال ہو گیا۔ محمد ابن سیرین کہتے ہیں فلما کان الیوم الثالث، جب ان کے بیٹے کے انتقال کا جب 3rd دن آیا، 3 دن ہو گئے، تو کہا کہ دعت بسفرا، ایک مخصوص قسم کی خوشبودار چیز انہوں نے منگوائی، فتمسحت بہ، اور اس مخصوص قسم کی خوشبو کو لے کر کے اپنے بدن کو ملنے لگی، اور کہا کہ دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کو منع فرمایا ہے، کہا کہ نہینا ان نحد اکثر من 3 الا بزوج، سوائے شوہر کا جب انتقال ہوتا ہے تو 4 مہینے 10 دن کے لیے سوگ منانا ہے، اس کے علاوہ کسی کا بھی انتقال ہو جائے، چاہے وہ اس کے رشتہ دار بھی ہو یا رشتہ داروں میں سے نہ ہو، اگر سوگ منانے کی بات ہو تو صرف 3 دن کے لیے، اور وہ بھی کس کو؟ صرف خواتین کو، مرد حضرات کے لیے نہیں، 3 دن کے سوگ منانے کی بات ہے، وہ مرد حضرات کے لیے نہیں ہے۔ اب کہنا کیا چاہتا ہوں میں آپ کو، یعنی ام عطیہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نحینا ان نحد اکثر من 3 الا بزوج، صرف شوہر سے متعلق 4 مہینے 10 دن کا سوگ منایا جائے گا، اس کے علاوہ رشتہ داروں میں سے، پڑوس میں سے، اس کے اقربا میں سے کسی کا بھی انتقال ہو جائے تو 3 دن سوگ منا سکتے ہیں، اس کے بعد انہوں نے ایک خوشبودار چیز منگا کر کے اپنے جسم کو ملا، انہوں نے ملنے لگی۔ اس سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ کو کہ جو سوگ منانے کے جو مسائل ہیں، عدت کے جو مسائل ہیں، یہ ہماری جو طالبات ہیں، ہماری جو فارغات ہیں، ہماری جو خریجات ہیں، وقت نکالیں اور دیگر مباحث پڑھنے کے بجائے یہی موضوعات کو مقرر پڑھیں، بار بار پڑھیں۔ ہمارے رشتہ داروں میں کتنے لوگوں کا انتقال ہوتا ہے، بتائیں مسائل ان کو، ہمارے اڑوس پڑوس میں کتنی خواتین کا انتقال ہوتا ہے، بتائیں ان کو مسائل، یعنی ان مسائل سے متعلق آپ خواتین کے زیادہ قریب رہتے ہیں، آپ کے پاس پڑھنے والی کئی طالبات ہوں گی، اگر آپ گھروں میں پڑھاتے ہیں، کسی مدرسے میں پڑھاتے ہیں، آپ اس مسئلے میں متقن کیوں نہیں ہوتے، اس مسئلے میں متقن ہوں، ان مسائل میں آپ کو درک ہونا چاہیے، پکڑ ہونی چاہیے، جس طرح سے ام عطیہ رضی اللہ عنہ نے صرف یہ نہیں کہا کہ ایک بات کہہ دی، بلکہ کہا کہ نہینا، گویا کہ اس کی نسبت انہوں نے شریعت کی طرف کی، رسول اللہ کی طرف انہوں نے اس کی نسبت دی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ بایعنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ننوح، رسول اللہ نے ہم سے بیعت لی ہے کہ ہم نوحہ خانی نہیں کریں گے، ماتم نہیں کریں گے، چیخ و پکار سے نہیں روئیں گے ہم، یعنی یہ مسئلہ بتایا نا انہوں نے۔ اب ظاہر بات ہے اس طرح کے گھرانوں میں اور عورتوں کی مجالس میں مرد حضرات نہیں جا سکتے، یا کبھی کبھار ان کی باتیں نہیں پہنچ سکتی، ہماری مدارس کی طالبات، ہماری مدارس کے فارغان، دیگر مباحث کو چھوڑی، اس مباحث میں اس مسئلے سے متعلق متقن کیوں نہیں ہوتی، ضرور ہو سکتی ہیں، بس مقرر مقرر پڑھنے کی ضرورت ہے۔ ایک تو یہ مسئلہ رہا، ایک اور مسئلہ میں آپ کو بتلاتا ہوں،
جہاں تک میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ جو ہے ام عطیہ رضی اللہ عنہ کو رسول اللہ نے بلایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ غسل دے کس کو؟ زیرم رضی اللہ عنہ کو. جب اللہ کے رسول کی دختر ام کلثوم کا جب انتقال ہوا رضی اللہ عنہ، تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کو مکلف کیا تھا. بلکہ عہد نبوی کے بیشتر خواتین کا جو انتقال ہونے لگا، اہل علم کہتے ہیں کہ یہ اس معاملے میں سب سے آگے رہا کرتی تھیں. ہماری جو خواتین ہیں، ہماری جو طالبات ہیں، ہماری جو فارغات ہیں، ٹھیک ہے فعلاً عملی طور پر وہ جا کر کے شاید غسل نہ دیں. مثلا ہو سکتا ہے انسان انسان کسی میں خوف رہتا ہے، کسی میں خوف کم رہتا ہے، کسی میں ہمت زیادہ رہتی ہے، کسی میں کم، لیکن کم از کم اس تعلق سے علم تو حاصل کریں، معاملے کی جانکاری تو ہو، اچھی پکڑ تو ہو. کم از کم جو غسل دینے کے لیے جا رہے ہیں، رسول اللہ نے جیسے سکھایا ہے ان کو ام عطیہ کو، ویسے آپ بھی تو بتائیں ان کو. اسی لیے دیکھیں ام عطیہ رضی اللہ عنہ اس باب میں بھی اتنی ماہر تھیں، اتنی ماہر تھیں. حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ حقت ذلک فاتقنت، یعنی خواتین کو غسل کیسے دینا چاہیے اس موضوع سے متعلق انہوں نے خواتین کو اتنا بتلایا کہ فاتقنت اس میں ماہر بن گئی ہیں، اس میں ماہر بن گئیں. بلکہ ابن عبد البر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ وہ حدیثها اصل فی غسل المیت، یہ جو حدیث بیان کرتے ہیں غسل عورتوں کو غسل دینے سے متعلق، وہ اس موضوع سے متعلق اصل کی حیثیت رکھتی ہے، یعنی مرجع کی حیثیت رکھتی ہے ان سے جو مرویات ہیں. بلکہ ابن عبد البر رحمہ اللہ نے الاستحاب میں یہاں تک کہا کہ وکان جماعۃ من علماء من الصحابۃ والتابعین یاخذون عنها حدیث غسل المیت، حدیث الغسل، خواتین کو کیسے غسل دینا چاہیے صحابہ اور تابعین کی بڑی تعداد نے آپ ہی سے وہ اس حدیث کو لی ہے. مثال کے طور پر آپ سنن ابی داؤد اٹھا کے دیکھیں، کتاب الطہارہ میں، کتاب الجنائز میں، قتادہ ابن دعامہ السدوسی علماء بصرہ میں سے ہیں، معروف عالم دین، وہ کہتے ہیں کہ محمد ابن سیرین رحمہ اللہ وہ خواتین کو کیسے غسل دینا چاہیے، کہا کہ انہ اخذ ذاک من ام عطیہ، ام عطیہ سے انہوں نے لی ان احادیث کو. تو ام عطیہ رضی اللہ عنہ اس موضوع سے متعلق مرجع کی حیثیت رکھتی ہیں. تو ہماری جو طالبات ہیں، ہماری جو فارغات ہیں، اس موضوع سے متعلق متقن ہونی چاہیے. ابو نعیم الاصبہانی رحمہ اللہ کی جو معرفت الصحابہ ہیں، اس میں انہوں نے ام عطیہ سے متعلق جو مرویات لے کر کے آئے ہیں، اس میں انہوں نے ایک بات اپنی سند سے یہ بتائی ہیں کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ جو خواتین کو غسل دینے کا جو طریقہ ہے وہ ام عطیہ سے انہوں نے لیا، ام عطیہ سے سیکھا انہوں نے. تو ام عطیہ رضی اللہ عنہ اس باب میں یعنی مرجع کی حیثیت رکھتی تھیں. تو ہماری جو طالبات ہیں، ہماری جو فارغات ہیں، خواتین کے مسائل، خواتین سے متعلق جو احکام ہیں، اس میں مقرر نظر ڈالیں، بار بار پڑھیں، نصوص کی طرف رجوع کریں، اہل علم سے پوچھ لیں، اپنے اساتذہ سے پوچھ لیں، لیکن ان موضوعات سے متعلق وہ عام خواتین کی طرح نہ رہیں. جس طرح عام خواتین رہتی ہیں پتہ نہیں اب کیا کرنا چاہیے، ایسے نہ ہوں، بلکہ اپنی عمر کا حصہ لگائیں اور ایک دو بار، تین بار، چار بار، بار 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 جب مسائل سامنے آتے ہیں اور اس طرف کتابوں کی طرف مراجعہ کرتے ہیں، تو پھر یہ چیزیں اچھی طرح یاد ہو جاتی ہیں، ذہن نشین ہو جاتی ہیں، پھر دھیرے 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 انشاءاللہ سے ماہر بن جاتی ہیں. جس طرح سے ام عطیہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں ابن عبد البر رحمہ اللہ نے کتنا اچھا تعارف کروایا، دیکھیں حقت ذلک فاتقنت، اس کو اتنا بیان کیا انہوں نے کہ اس میں وہ متقن ہو گئی. وہ ایسے ہی ہوتا ہے، بار بار بیان کرنے سے. اہل علم کہتے ہیں کہ جو شرعی جو علم ہے اس کو یاد رکھنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ بارہا بتایا جائے، دوسروں کو بتاتے رہیں، تب بھی جا کر کے باتیں یاد ہو جاتی ہیں. ام عطیہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں ایک بات یہ بھی ہے کہ ایک مرتبہ عید کی مناسبت تھی، صحیح بخاری کی حدیث ہے، بلکہ صحیح ہیں ان کی حدیث ہے. صحیح بخاری میں آپ دیکھیں گے کتاب الحیض، اور صحیح مسلم کتاب العیدین میں آپ دیکھو کہ حفصہ بنت سیرین ام الحذیل، جو یعنی محمد بن سیرین کی فرزند دختر ہیں، وہ ان کی بیٹی ہیں، وہ خود جو ہے فقیہ ہیں، وہ خود بڑی عالمہ ہیں. تو حفصہ بنت سیرین رحمہ اللہ وہ کہتی ہیں کہ ہماری جو بصرہ کی جو حالت تھی کہ جو نوجوان جو لڑکیاں ہوتی تھیں، جو کنواری لڑکیاں ہوتی تھیں، ہم ان کو عیدگاہ بھیجتے ہی نہیں تھے، ہمارا اپنا معمول تھا. لیکن جب ام عطیہ رضی اللہ عنہ جب بصرہ کو آئیں، جب انہوں نے اس معاملے سے واقف ہوئی کہ یہاں کی خواتین، یہاں کے لوگ اپنی نوجوان لڑکیوں کو، کنواری لڑکیوں کو عیدگاہ بھیجتی ہی نہیں ہیں، تو انہوں نے فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنائی. صرف حدیث نہیں سنائی، ان کی فقہ دیکھی، وہ بتانا چاہتا ہوں میں آپ کو. انہوں نے کہا کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تخرج العواتق وذوات الخدور، یعنی جو کنواری لڑکیاں ہیں، پردہ نشین لڑکیاں ہیں، وہ تو عیدگاہ کو جایا کرتی تھیں، بلکہ والحیض، جو حائضہ عورتیں ہوتی تھیں، وہ بھی تو عیدگاہ جاتی تھیں. یشہدن الخیر
و دعوت المسلمین، مسلمانوں کی جو دعائیں ہیں اس میں شریک ہوتی تھیں، اس کار خیر میں شریک ہوتی تھیں. البتہ جو الحیض ہوتی تھیں، ویعتزل الحیض من المصلی، عیدگاہ سے کچھ الگ جگہ پر رہا کرتی تھیں، وہ ان سے خلط ملط نہیں ہوتا تھا معاملہ، اتنی ہی بات ہے. ورنہ حائضہ عورتیں بھی جاتی تھیں اور جو ہے کنواری لڑکیاں بھی جاتی تھیں، پردہ نشین خواتین جاتی تھیں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث انہوں نے سنائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا واقعہ انہوں نے بتایا. حفصہ بنت سیرین کو تعجب ہوا، انہوں نے کہا کہ الحیض یعنی جو حائضہ عورتیں وہ بھی جائیں گی، ٹھیک ہے کنواری عورتیں جا رہی ہیں، کنواری لڑکیاں جا رہی ہیں، لیکن یہ جو حائضہ لڑکیاں عورتیں وہ بھی جائیں گی وہاں پر؟ تو وہ کہا کہ کیوں نہیں جائیں گی، وہ بھی جائیں گی. کہا کہ کیا یہ جو خواتین ہیں، جو حائضہ عورتیں ہیں، کیا یہ عرفات کا جو میدان ہے یوم عرفہ میں وہاں نہیں جاتی ہیں کیا؟ منا میں نہیں جاتی ہیں کیا؟ یہ مزدلفہ نہیں جاتی ہیں کیا؟ فقہ دیکھیے ان کی، یہ تو اس سے بھی محترم جگہ ہیں، جب وہاں جاتی ہیں تو یہاں کیوں نہیں جائیں گی وہ؟ اس طرح سے یہ اپنے میدان سے متعلق مہارت دیکھیں ان کی، اپنے میدان سے متعلق پکڑ دیکھیں ان کی. ٹھیک ہے دیگر موضوعات سے متعلق شاید ممکن ہو، نہ معلوم ہو، جمعہ فرض نہیں ہے خواتین پر، بہت ممکن ہے جمعہ سے متعلق خواتین سے جڑی جو مسائل ہیں وہ تو ان کو بتائیں. تو جو مسائل ان سے متعلق ہیں اس میں تو ہماری طالبات، ہماری فارغات، ہماری خریجات متقن ہونی چاہئیں. دیکھیں حیض کے مسائل آتے ہیں، کئی خواتین ہم سے ان مسائل سے پوچھنے سے متعلق گریز کرتے ہیں شرم و حیا کی وجہ سے، لیکن بالآخر جو پوچھ ہی لیتے ہیں. کئی ہم نے اصحاب علم کو دیکھا، ان کی بیویوں کو بعض عورتیں آ کر پوچھ لیتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر خاتون آ کر کے پوچھتی تھی نہیں، مطلب شرم و حیا مانے ہوتی تھی. لیکن دیکھیں ام عطیہ رضی اللہ عنہ جب بصرہ گئی تھی، حفصہ بنت سیرین رحمہ اللہ کہتی ہیں کہ ام عطیہ رضی اللہ عنہ نے کہا، یہ صحیح بخاری کی بھی روایت ہے، لیکن میں جو لفظ سنانے جا رہا ہوں یہ سنن ابی داؤد کے الفاظ ہیں، لیکن ہے اصل حدیث صحیح بخاری میں. کتاب الطہارہ بھی موجود ہے صحیح بخاری، صحیح مسلم میں، سنن ابی داؤد میں، اور صحیح بخاری میں کتاب الحیض کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ ام عطیہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ کن لا نعد القدرۃ والسفرۃ بعد الطہر شیئا، کہ ایک عورت حائضہ، جو حائضہ عورت ہے، حالت طہر میں آنے کے بعد جو کچھ میلا پانی رہتا ہے یا جو ہے کچھ گندگی لگی نکلتی ہے، یا مان لیجیے کہ کچھ یعنی میل کچیل یا کچھ رنگین پانی یا جو ہے اس طرح کے انہوں نے الفاظ کہے ہیں، کہا کہ ہم اس کے لیے کوئی تکلف نہیں کرتے تھے. یعنی مطلب طہارت ہو جانے کے بعد، حالت طہور میں آ جانے کے بعد جو بقایا جو ہوتا ہے ہم اسے شمار ہی نہیں کرتے تھے کہ جو ہے وہ اسی کا حصہ ہے. اب ظاہر بات ہے اتنی باتیں کھل کے ہم بتا سکتے ہیں یا کوئی خاتون ہم سے پوچھ سکتی ہیں؟ بالکل بھی نہیں. بلکہ دور حاضر میں یعنی حالانکہ وسائل بہت زیادہ ہیں، فون کے ذریعے سے پوچھ سکتے ہیں، سب کچھ ہو سکتا ہے، سامنے آ کر کے پوچھ سکتے ہیں، لیکن خواتین کی بڑی تعداد میں جو حیا کی وجہ سے مانی ہی چیز. اگر ہماری طالبات جو آج مدارس کی بڑی تعداد میں مدارس ہیں، خواتین سے لڑکیوں سے متعلق طالبات ہیں، خریجات ہیں، فارغات ہیں، انہیں اس میں درک ہونا چاہیے، مقرر پڑھنا چاہیے اور جو یہ بتا دینا چاہیے اس مسئلے کو. اس میں آپ کو جو اس میں تکلف کرنے کی ضرورت نہیں. اس کی دلیل یہ ہے کہ جو ام عطیہ کا یہ قول ہے رضی اللہ عنہ، عہد نبوی سے متعلق وہ بات کر رہی ہیں. تو اس طرح کے اگر جو خواتین سے متعلق جو باتیں ہیں اس میں اگر درک ہو تو جو ہے بڑی آسانی کے ساتھ ہم معاملے کو حل کر سکتے ہیں. ام عطیہ رضی اللہ عنہ سے متعلق آخری بات میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ علم و فقہ کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا مرتبہ عطا کیا آپ کو. کتب ستہ کی جو یعنی جو سبھی مؤلفین ہیں، صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن ابی داؤد، سنن ترمذی، سنن نسائی، سنن ابن ماجہ، سبھی کتابوں میں آپ کی مرویات ملتی ہیں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اپنی مسند مسند البصریین میں مستقل ایک مسند ام عطیہ انہوں نے اس میں ترتیب دی، اور 12 حدیثیں اس میں جو انہوں نے نقل کی ہیں، لیکن سب کی سب حدیثیں صحیح نہیں ہیں. مسند احمد میں ساری حدیثیں صحیح نہیں ہیں، لیکن 12 حدیثیں انہوں نے اس میں جو ہے درج کی ہیں ام عطیہ سے متعلق رضی اللہ عنہ. ام عطیہ رضی اللہ عنہ کی جو تلامذہ ہیں، دیکھیں میں اس موضوع پر جو ہے ایک مرتبہ جو پیڈنا ہے یعنی ہمارے استاد مولانا دکتور سعید عمری مدنی حفظہ اللہ، ان کا جو ادارہ ہے مرکز البر، تو وہاں پر جو ہے میں ایک مرتبہ گیا تھا، تو اسی موضوع سے متعلق میں نے ملتی جلتی باتیں کی تھیں. یہ موضوع نہیں تھا، یہ باتیں میں نے ان کے سامنے رکھی تھیں کہ جو ہے طالبات سے خطاب کرتے ہوئے کہ آپ اپنے دائرے میں رہتے ہوئے اپنے بچوں کو، اپنے رشتہ دار کے بچوں کو، اپنے اڑوس پڑوس کے بچوں کو تعلیم دیں، اچھی تعلیم دیں، عمدہ تعلیم دیں. آپ کو اس خواہش کی شکار نہیں ہونا چاہیے کہ مردوں کی طرح ہم بھی ادھر سے ادھر جائیں. نہیں، اللہ نے ہر ایک کے لیے میدان الگ الگ رکھا ہے، تو اللہ نے آپ کے لیے جو میدان رکھا ہے اس میدان میں رہتے ہوئے بھی آپ بڑے کارنامے انجام دے سکتی ہیں. مثال کے طور پر آپ ام عطیہ کو دیکھیں، آپ رضی اللہ عنہ، محمد ابن سیرین آپ کے سامنے بالکل چھوٹے سے بچے ہیں، 33 ہجری سنہ ولادت ہے ان کا. ام عطیہ رضی اللہ عنہ کے سامنے بالکل چھوٹے سے بچے،
آپ غور کیجئے کہ ام عطیہ رضی اللہ عنہ سے اتنا استفادہ کیا. صحابی رسول انس بن مالک نے آپ سے استفادہ کیا. حفصہ بنت سیرین کے تعلق سے بعض اہل علم نے کہا کہ لا افضل احدا علیہا, ایسے الفاظ ہیں کہ حفصہ بنت سیرین کے مقابل ہم کسی کو فضیلت نہیں دیتے پورے بصرہ کے اندر. علم و فضل کے اگر بات کرتے ہیں, فقیہ تھیں آپ. ابن حجر نے الفقیہ ایسا لکھا ہے ان کے بارے میں, اتنی عظیم عالمہ ہیں. آپ نے گھر کے اندر بیٹھ کر کے ایک خاتون کو ترتیب تیار کیا آپ نے, تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ہماری فارغات کے لیے, ہماری طالبات کے لیے ان کا گھر سب سے بڑا میدان رکھا ہے. اگر جو کسی ادارے میں پڑھاتے ہیں, اپنے گھر کے قریبی ادارے میں پڑھاتے ہیں, تو آپ اپنے مستوی کو گھٹائیے مت. آپ علم کے اعتبار سے مضبوط رہیے, اپنے میدان اور اپنے دائرے سے متعلق ٹھوس علم حاصل کیجیے. اور ام عطیہ جیسے حفصہ کو آپ نے تیار کیا ہے, عائشہ نے عمرہ بنت عبد الرحمن کو تیار کیا ہے, آپ بھی کسی کو تیار کیجیے اور ٹھوس علم حاصل کیجیے اور ٹھوس علم دیجیے آپ, تو یہ ضائع خود ہو جاتے ہیں اور امت کو ضائع کر دیتے ہیں, ایک بری بات ہے. تو بس اسی نقطۂ نظر سے میں نے آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں. ام عطیہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ کو آئے تو ان کی عمر کتنی تھی, واللہ عالم نہیں معلوم ہے. بہت ممکن ہے 15 سال سے اوپر ہی ان کی عمر رہی ہوگی, 20 سال کے آس پاس ان کی عمر رہی ہوگی. یہ میرا ایک تخمینہ ہے, میرا ایک اندازہ ہے, کیونکہ کوئی بات ان کے تعلق سے نہیں مل سکی ہے. لیکن 63 ہجری میں باحیات تھیں یہ, 63 ہجری کی میں بات کر رہا ہوں آپ کو, یعنی 70 ہجری تک قریب تک باحیات تھیں. ان کا بالضبط سن وفات کیا ہے تاریخ کی کسی کتاب میں مذکور نہیں ہے, کسی نے اس تعلق سے ذکر نہیں کیا ہے. لیکن ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں 63 ہجری میں ان کے با حیات ہونے کی ایسی ہی خبر دی ہے ایک واقعہ درج کرتے ہوئے. تو اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو ہے ان کی عمر کم و بیش واللہ عالم 90 سال کے آس پاس ان کی عمر رہی ہوگی جب ان کا انتقال ہوا. لیکن جو ہے ان کی زندگی سے متعلق, کسی مرض سے متعلق بات ہو, اور جو ہے کسی ان کی عفت سے متعلق, یا ان کی زندگی سے متعلق کوئی بھی چیز, کسی طرح کی بھی کوئی بھی آنچ آئے ہو, کسی طرح کا کوئی بھی معاملہ ہو, ایسی کھوج لگانے سے بھی کوئی بات نہیں ملتی ہے. ان کی زندگی شروع سے لے کر جس دن سے ان کی خبر ملتی ہے, ان کی خبر اس دن سے ملتی ہے جس دن رسول اللہ مدینہ کو آئے صلی اللہ علیہ وسلم, اس دن سے لے کر ان کی وفات تک کی خبر جو ہمیں ملتی ہے صرف اور صرف قربانیاں, صرف جد و جہد, صرف پڑھنا پڑھانا. یعنی بس میں اپنے آپ کو واللہ کہہ رہا ہوں, میں قابو نہیں پا پا رہا ہوں, نہیں کر پا رہا ہوں میں. لیکن جب ان کی زندگی کو آپ پڑھیں گے, میں نے جیسے کہ کہا کہ بہت ہی مختصراً میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے, بس آنکھیں کھولنے کے لیے, تاکہ ایک رخ دینے کے لیے جو ہماری خاص کر طالبات اور ہماری فارغات ہیں انہی سے میں کہہ رہا ہوں. اور آپ جو ایک واسطہ ہیں میرے لیے, جو آپ اہل علم بیٹھے ہیں, آپ اپنے گھر کی جو آپ کی چاہے ماں ہو اگر پڑھی لکھی ہیں مدرسے کی, آپ کی بیٹی ہو یا آپ کی بہن ہو یا جو ہے آپ کی رشتہ دار میں سے کوئی ہو یا آپ کی تلمیزہ ہو, کسی تعلق سے بھی آپ ذہن سازی کریں, بتائیں, سمجھائیں کہ آپ اپنے میدان میں ماہر بنیں, میدان میں مہارت حاصل کریں, اتقان پیدا کریں. پھر جو ہے آپ کی خدمات وہیں پر تولی جاتی ہیں, ہمت ہار جاتی ہیں جب دیکھتے ہیں کہ یہ سب ہم نہیں کر سکتے. جو کر سکتے ہیں وہ کیجئے نا, اس میں کر سکتے ہیں, اور اس کے لیے باہر جانے کی ضرورت نہیں, بہت کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, چھوٹی موٹی چیزیں ہیں. اگر آپ کے پاس فقہ الحدیث بھی ہو اپنے میدان سے متعلق, آپ ماہر بن سکتی ہیں. آپ کے پاس ہلکی پھلکی شروحات ہوں, تفاسیر ہوں, آپ اپنے میدان کی ماہر بن سکتی ہیں. جو اساتذہ نے آپ کو کلاس میں پڑھائے ہیں وہ نوٹس آپ کے پاس ہوں, اس کی بنیاد پر آپ ماہر بن سکتی ہیں. تو ام عطیہ رضی اللہ عنہ کی زندگی میں ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے, ہماری ان بہنوں کے لیے جو طالبات ہیں, فارغات ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ان عظیم الشان اور پاکیزہ نفوس کی اللہ تعالیٰ کی طرح زندگی گزارنے کے ہمیں سعادت نصیب فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اللہ کے دین کے لیے صبح و شام پل پل اللہ کے دین کی نشر و اشاعت کے لیے ایک مجاہدانہ زندگی کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے وقت کی حفاظت فرمائیں, فضولیات سے اللہ ہمیں بچائے رکھے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے وقت میں برکت دے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے تعلق سے دین کی جو اٹھان سے متعلق جو کچھ ہو سکتا ہے اللہ ہم سے خدمت کا اللہ تعالیٰ ہمیں موقع عطا فرمائے. اور ہماری جو طالبات ہیں, ہماری جو فارغات ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں نیک سمجھ عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ انہیں قربانیاں دینے اور دین کی نشر و اشاعت کے لیے مگن رہنے کے اللہ انہیں سعادت نصیب فرمائے. جو ہماری فارغات ضائع ہو گئی ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں دوبارہ اس میدان میں لائے اور جو ہے ان کو شرح صدر کرے, اور اللہ تعالیٰ انہیں علم و فقہ سے مالا مال فرمائے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.